السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، دعاؤں سے متعلق جو چیزیں شریعت میں منع ہیں اس سلسلے کی آخری کڑی ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان ذکر کیا ہے کہ باب النہی عن السجع فی الدعاء، کہ دعا میں انسان ایک جیسے جملے لا کر کے بیان کرنے کی کوشش نہ کرے، اس سے پرہیز کرے. جیسے اشعار ہوتے ہیں، نظم ہوتی ہے، ایک وزن، ایک طرح کے الفاظ، تو اس قسم کی دعاؤں سے شریعت نے منع کیا ہے. اس میں جو مؤلف نے حدیث پیش کی ہے وہ بخاری کی حدیث ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ حدث الناس کل جمعۃ مرہ، کہ تم ہفتے میں ایک دن، مکمل ایک ویک میں ایک دن لوگوں کو نصیحت کرو. فَإِنْ أَبَيْتَهَ مَرَّتَيْنِ، اور اگر تم چاہتے ہو کو مزید نصیحت کرو تو دو دن نصیحت کرو. فَإِنْ أَكْثَرْتَ فَثَلَاثَ مَرَّاتِ، اور اگر تم بہت زیادہ نصیحت کرنا چاہتے ہو تو ہفتے میں تین دن نصیحت کرو کافی ہے. وَلَا تُمِلَّ النَّاسَ هَذَا الْقُرْآنِ، لوگوں کو سنا کے بتا کے اس قرآن سے بوریت مت پیدا کرا دو کہ لوگ بور ہو جائیں. وَلَا أُلْفِيَنَّكَ تَأْتِي الْقَوْمَ وَهُمْ فِي حَدِيثٍ مِّن حَدِيثِهِمْ فَتَقُصَّ عَلَيْهِمْ فَتَقْطَعَ حَدِيثَهُمْ فَتُمِلُّهُمْ، اور دیکھو کبھی میں ایسا تمہیں کرتے ہوئے نہیں پاؤں گا، ایسے کبھی مت کرو کہ تم کہیں جاؤ، لوگ باتوں میں بیٹھے ہوئے ہوں، جا کر کے بولنا شروع کر دو، ان کی بات کاٹ دو، بات کاٹ کے ان کو تم اپنے آپ سے بیزار کر دو. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، ایسے مت کرو. ولیکن انصت، لیکن تم کیا کرو، جب کسی جگہ جاؤ تو جا کر کے خاموش بیٹھو، کچھ بولو مت. فَإِذَا أَمَرُوكَ، جب وہ تم سے کہیں کہ کچھ کہو، کچھ بتاؤ، کچھ سمجھاؤ، کچھ بولو. فَحَدِّثْهُمْ وَهُمْ يَشْتَهُونَهُ، تو اس وقت تک ان کو تم سناؤ جب تک کہ وہ شوق سے سنتے ہوں، جب تک وہ شوق سے سن رہے ہوں. فَانْظُرْ السَّجْعَ مِنَ الدُّعَاء فَاجْتَنِبْهُ، اور دیکھو ایسی دعائیں جو دعائیں ایک وزن، ایک الفاظ، اشعار جیسی، نظم جیسی، بالکل جیسے شاعری ہوتی ہے اس انداز کی ہو، ایک وزن جیسی، قافیہ جس کا ایف ہو، ردیف جس کا ایف ہو، ویسے ہو. فاجتنبہ، ایسی دعاؤں سے پرہیز کرو، ایسی دعائیں مت کیا کرو. فَإِنِّي عَهِدْتُ رَسُولَ اللَّهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ وَأَصْحَابَهُ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا ذَلِكَ الِاجْتِنَابُ، کیونکہ میں نے اللہ کے نبی کو بھی دیکھا ہے، میں نے اللہ کے نبی کے صحابہ کو بھی دیکھا ہے کہ وہ لوگ اس سے پرہیز ہی کیا کرتے تھے، اس سے بچا ہی کرتے تھے. یہ حدیث بڑی اہم حدیث ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا اثر ہے جس میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے نصیحتیں کی ہیں. باب سے متعلق جو بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو، دعائیں ایسی جو ایک وزن جیسی ہوں، الفاظ ایک جیسے ہوں، سننے میں بڑا اچھا لگے اور شعر و شاعری جیسے لگے، ایسی دعاؤں سے پرہیز کرو، ایسی دعاؤں سے پرہیز کرو. کیونکہ نہ اللہ کے نبی نے ایسی دعائیں مانگی ہیں، نہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے اس قسم کی دعائیں مانگی تھیں، تو ایسی دعاؤں سے پرہیز کرنے کی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ایسی دعاؤں سے بچنے کی تلقین کی ہے. کیونکہ دعا یہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر رونے گڑگڑانے کا نام ہے، عاجزی کے اظہار کا نام ہے، اپنی محتاجی کو ظاہر کرنے کا نام ہے.
اور جب کوئی بندہ اپنی عاجزی کا اظہار کرنا چاہتا ہے، اپنی فقیری کو بتانا چاہتا ہے یا اپنی حاجتوں کو رکھنا چاہتا ہے، تو وہ ایک فطرت پہ ہوتا ہے، ایک طبیعت اس کی ہوتی ہے. اب اس میں جا کر کے اچھے الفاظ، اچھے فلاں، اس قسم کی چیزیں جس میں تکلف ہو، دکھاوا ہو، شعر و شاعری کا انداز ہو، یہ چیزیں اللہ کو پسند نہیں ہیں. اللہ کو بتائے آپ محتاج ہیں، اللہ کو بتائے کہ اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جو تمہاری حاجت کو پورا کر سکے گا، اور اسے پتا ہے کہ وہ چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا، وہ نہ چاہے تو کوئی دے نہیں سکتا. اب اس کے سامنے جا کے خامخواہ کے تکلفات کرے، خامخواہ کے الفاظ بنائیں، الفاظ کو دکھائیں، شعر و شاعری کریں، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں. اور یہ چیزیں خشوع و خضوع جو ایک انسان کے دل میں دعا مانگتے ہوئے گڑ گڑانے کی، رونے کی کیفیت ہونی چاہیے، ایسی کیفیت پیدا نہیں ہوتی ایسے لوگوں کے دلوں میں عام طور پر. تو اس لیے اس سے منع کیا گیا ہے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کاہن لوگ، شاعر لوگ جسے کہتے ہیں نا، ویسی بات ہو جائے گی. اس سے منع کیا گیا، اس سے روکا گیا ہے. اور اس سے پہلے بات میں بتا چکا ہوں کہ اگر ایک دو الفاظ ویسے آ جائیں ایک جیسے تو امید ہے کوئی حرج کی بات نہیں، امید ہے کوئی حرج کی بات نہیں. جیسے بعض احادیث میں دعا میں کچھ الفاظ آئے ہوئے ہیں، جیسے یہ حدیث کی مثال میں نے پہلے ہی پیش بھی کی تھی، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا یشبع ومن دعاء لا یسمع مع با تا. یہ الفاظ جو آ رہے ہیں ایک جیسے ختم ہو رہے ہیں، تو اللہ کے نبی سے کوئی چیز ثابت ہو جائے، ایک دو تین ویسے آ جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. لیکن بندہ وہی کرے، بندہ وہی کرے، اس سے شریعت نے روکا اور منع کیا ہے. اس کے بعد آخری باب ہے، اس پر بات اپنی ختم کرتے ہیں ہم لوگ. باب تحریم اللعن، لعن تان کرنا یہ شریعت میں منع ہے. اس میں مؤلف نے کچھ حدیثیں پیش کی ہیں، میں حدیثیں پڑھ دیتا ہوں. پہلی حدیث ثابت بن الضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لیس علی رجل نظر فیما لا یملک، کہ اگر کوئی آدمی منت مانگتا ہے، نظر مانگتا ہے، نظر ایسی مانگ لے جس کی طاقت ہی نہیں ہے اسے، تو ایسی نظر واجب نہیں ہوتی ہے. جیسے کوئی کہے کہ میں غریب آدمی ہے، کہتا ہے میں 5 کروڑ اگر مجھے یہ حل ہو جائے تو 5 کروڑ میں خرچ کروں گا، 100,000 اس کے پاس نہ ہو، کروڑوں کی وہ تمنائیں کرے تو کروڑوں کی منتیں مانگے، ایسی چیزیں اس پہ واجب نہیں ہوتی ہیں، نظر پوری نہیں کرنی چاہیے. ولعن المؤمن کا قتل، اور آپ نے کہا کہ کسی مؤمن پر لان تان کرنا اسے قتل کرنے کے برابر ہے، کسی کو لان تان نہیں کرنی چاہیے، کسی پر لعنتیں نہیں بھیجنی چاہیے. اور جو کوئی آدمی اپنے آپ کو دنیا میں جس چیز سے ختم کر لے گا، خودکشی کر لے گا، قیامت کے دن اسی چیز سے اس کو عذاب دیا جائے گا. جیسے کوئی چھرا پھینک پیٹ میں گھوپ کے مار لے، اللہ محفوظ رکھے، تو اس کے ہاتھ میں چھرا ہوگا، قیامت کے دن پیٹ کو پھاڑ رہا ہوگا بار بار، وہی سزا اس کی ہوگی. اور آپ نے کہا کہ جو کوئی جھوٹا دعویٰ کرتا ہے تاکہ کچھ زیادہ کما لے، جھوٹا دعویٰ، جھوٹی قسم، جھوٹی بات کہہ لے تاکہ کچھ پیسے میں، فائدے میں زیادتی ہو جائے، تو اللہ اور کم کر دیتا ہے، گنتی میں زیادہ دکھائی دے گا لیکن اللہ کم کر دے گا اس کا. اور جو کوئی سنجیدہ جو قسمیں ہوتی ہیں، جھوٹی قسم کھا لے گا، جان بوجھ کر گناہ کی قسم کھا لے گا، تو اس کے تعلق سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے منع کیا ہے. وَمَنْ حَلَفَ عَلَىٰ يَمِينٍ صَبْرٍ فَاجِرَةٍ، کہ جو کوئی آدمی کوئی جھوٹی قسم کھا لے تو یہ ایک فاجرہ ہے، ایک فسق کا کام ہے، ایک بڑا گناہ کا کام ہے. اس کو بخاری مسلم نے روایت کیا ہے. دوسری روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لَا يَنبَغِي لِلصِّدِّيقِ أَن يَكُونَ لَعَانًا، جو اللہ اور اللہ کے نبی بات کو سچا مانتا ہو، قرآن و حدیث کو سچا مانتا ہو، اس کے لیے کبھی یہ مناسب نہیں ہے کہ لان تان کرنے والا بنے، کچھ ہو جائے تو لعنتیں، گالیاں، بکواس بکنے لگے، برا بھلا کہنے لگے. کوئی مسلمان ایسے نہیں ہو سکتا، کوئی مسلمان ایسے نہیں ہو سکتا. یہ مسلم کی روایت ہے. اس کے بعد کی روایت زید بن اسلم کی ہے، کہتے ہیں ان عبد الملک ابن مروان بعث الى ام الدرداء بأنجاد من عنده، فلما أن كانت ذات ليلة قام عبد الملك من الليل فدعا خادمه فكأنه أبت عليه فلعنه، فلما أصبح قالت له الدرداء، سمعتك الليلة لعنت خادمك حين دعوته. کہتے ہیں کہ عبد الملک ابن مروان نے ام الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ گھر کا ساز و سامان بھیجا،
جیسے کارپیٹس ہوں یا کوئی اور چیز ہو یا کچھ سامان عبد الملک ابن مروان نے ام الدردہ کے پاس بھیجے. تو کہتی ہیں ایک رات ہوا یہ کہ رات میں عبد الملک اٹھ کھڑے ہوئے, عبد الملک نے اپنے غلام کو آواز لگائی, فوری غلام نہیں آیا, غلام فوری نہیں آیا تو تھوڑی تاخیر ہو گئی, برا بھلا کہنے لگے, لان تان کرنے لگے. تو جب صبح ہوئی تو ام الدردہ نے کہا اٹھ کر کے کہ میں نے رات میں تمہیں سنا تم اپنے خادم کو برا بھلا کہہ رہے تھے, گالیاں دے رہے تھے, تم اپنے خادم کو گالیاں دے رہے تھے, برا بھلا کہہ رہے تھے. وہ کہنے لگی میں نے ابو الدردہ کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا کہ لان تان کرنے والے, گالیاں بکنے والے قیامت کے دن نہ سفارش کر پائیں گے کسی کی, نہ کسی کے گواہ بن پائیں گے, نہ سفارش کر پائیں گے کسی کی, نہ کسی کی گواہی دے پائیں گے قیامت کے دن, محروم رہیں گے, محروم رہیں گے قیامت کے دن دنیا میں اپنی لان تان کی وجہ سے. یہ روایت امام مسلم کی ہے. اس کے بعد کی عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بینما رسول اللہ فی بعض اسفاره وامرأة من الانصار علی ناقۃ, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کسی سفر میں تھے اور آپ کے ساتھ ایک انصاری عورت بھی کسی اونٹنی پر سوار تھی, سفر کر رہی تھی, کہتے ہیں کہ فضجرت فلعنتها, کہتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا ناراض ہو گئی, اونٹ صحیح سے کنٹرول میں نہیں آ رہا تھا, ادھر ادھر بدک رہا تھا, کچھ ہو رہا تھا سواری کے ساتھ, لعنت کر دی اس نے اپنے اونٹ پر, اپنے اونٹ پر برا بلا کہہ دیا. فسمع ذلك رسول اللہ فقال خذوا ما عليها ودعوها فانها ملعونه. آپ نے جب سن لیا وہ لعنت کر رہی تھی, اللہ کے نبی نے سن لیا, کہا کہ دیکھو اس اونٹ پر جو بھی سامان ہے نا, سامان اٹھا لو, اونٹ کو چھوڑ دو, کیونکہ اس پر لعنت نازل ہو چکی ہے, اس پر لعنت نازل ہو چکی ہے. عمران کہتے ہیں فکأنی اراها الان تمشی فی الناس ما یعرض لها احد, کہتے ہیں عمران ابن حسین مجھے آج بھی یہ منظر ذہن میں اچھے سے یاد ہے کہ میں گویا اب دیکھ رہا ہوں کہ اونٹ کو چھوڑ دیا گیا تھا, کوئی اس کو چھوتا تک نہیں تھا, پوچھتا تک نہیں تھا, کیونکہ لعنت نازل ہو چکی تھی, لعنت بھیج چکی تھی, لعنت نازل ہو چکی تھی اس پر. یہ مسلم کی روایت ہے. ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے, کہتے ہیں کہ اس درمیان کے ایک لڑکی یا ایک لونڈی کسی اونٹنی پر سوار تھی اور لوگوں کا سامان اس پر رکھا ہوا تھا, اونٹنی جا رہی تھی. اذ ابصرت بالنبی وتضايق بهم الجبل فقالت صل اللهم لعنها, کہتے ہیں کہ اس کی نظر اللہ کے نبی پر پڑ گئی, اور وہیں پر کیا ہوا, پہاڑ وہاڑ کا راستہ تھا, تھوڑا سا تنگ ہو گیا راستہ, یہ بھگانا چاہ رہی تھی, تیز جانا چاہ رہی تھی, اس نے کہا چل چل, جیسے کہتے ہیں نا اونٹ کو بھگانے وغیرہ کے لیے. تو کہنے لگی, کہتے کہتے بولے گی اللہم لعنہا, اللہ کی لعنتیں ہوں اس پہ, نہیں جا رہی ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ لا تصاحبنا ناقۃ علیہا لعنہ, اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ اونٹ ہمارے ساتھ نہیں جانا چاہیے, جس پر لعنتیں ہوں گی وہ ہمارے ساتھ نہ ہو, جس پر لعنتیں ہوں وہ ہمارے ساتھ نہ ہو. یہ روایت مسلم ہی کی ہے. اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کہا گیا آپ سے اللہ کے نبی آپ مشرکوں پر بددعائیں کیوں نہیں کرتے, آپ بددعائیں کیجیے مشرکوں پہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے لعنتیں بھیجنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا ہے, لعنتیں بھیجنے کے لیے مجھے بھیجا نہیں گیا ہے, مجھے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے, مجھے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے. یہ روایت بھی مسلم ہی کی ہے. اس کے بعد سمرہ بن جندب کی روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تلعنوا بلعنۃ اللہ ولا بغضبہ ولا بالنار, کبھی ایک دوسرے سے کچھ جھگڑا وگڑا ہو جائے, مسئلہ ہو جائے, تو کبھی ایک دوسرے پر اللہ کی لعنتیں مت بھیج لو, ایک دوسرے پر اللہ کی لعنتوں کی بددعائیں مت کرو, اللہ کے غصے کی بددعائیں مت کرو, جہنم کی بددعائیں مت کرو, مت کرو یہ سب چیزیں تم ایک دوسرے پر, کہ ایسا نہ ہو کہ قبول ہو جائے, لعنتیں اتر جائیں, نہیں ہونا چاہیے. اس کو امام ابو داود وغیرہ نے روایت کیا ہے. اس کے بعد کی ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذیء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ دیکھو کوئی مسلمان تانا کسنے والا, ٹانٹ کرنے والا, یا پھر لعنتیں کرنے والا, یا پھر فحش باتیں بولنے والا, بدزبانی کرنے والا, زبان دراز ایک مسلمان نہیں ہوتا ہے. ایک مسلمان نہ لان تان کرتا ہے, ایک مسلمان نہ فحش باتیں گندی باتیں کرتا ہے, اور نہ ہی مسلمان کی صفت ہے کہ وہ بیکار کی زبان درازی کرنے لگے, ایسا کبھی مسلمان نہیں کرتا ہے. یہ امام ترمذی وغیرہ کی بیان کردہ روایت ہے. اس کے بعد ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
ان العبد اذا لعن شيئا صعدت اللعنه الى السماء. کہتے ہیں اللہ کے نبی کہ جب کوئی بندہ کسی پہ لعنت کرتا ہے, لعنت ہو تو اس پہ نعوذ باللہ, اسے کوئی کہہ دیتا ہے مثال کے طور پر ملعون ہے, وہ اللہ کا غصہ اس پہ آئے, ایسی کوئی بھی بد دعائیں اگر کوئی کر دیتا ہے تو بد دعا سیدھے آسمان پہ چڑھتی ہوئی جاتی ہے, جو الفاظ ہیں آسمان پہ چڑھتے ہوئے جاتے ہیں. فتغلق ابواب السماء دونها, کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمان کے دروازے بند کر دیتا ہے, اوپر نہیں چڑھ پاتے وہ الفاظ. کیا ہوتے ہیں وہ؟ ثم تهبط الارض, وہ آسمان سے زمین پر اتر پڑتے ہیں, آسمان سے زمین پر اتر پڑتے ہیں, زمین کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, آسمان کے دروازے بند, زمین کے دروازے بند. ثم تاخذ یمینا و شمالا, اب وہ بدعائی الفاظ لعنتی الفاظ ادھر ادھر دیکھتے ہیں کہ کہاں جائیں, ہم نکل چکے ہیں کہیں نہ کہیں جانا تو ہے, تو کہتے ہیں یمین و شمال دائیں بائیں دیکھتے ہیں. فَإِذَا لَمْ تَجِدْ مَسَاغًا, جب اس کو جانے کہیں جگہ نہیں ملتی, رَجَعَتْ إِلَى الَّذِي لُعِن, اب جس کو بدعا دی گئی ہے اس کے پاس لوٹ کر آتے ہیں وہ الفاظ. ذرا غور کریں, اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں, بات سچی ہے, کیسے ہوگا, کیا ہوگا, کیسے ہوتا ہے, یہ ہماری عقل اس کو سمجھ نہیں پائے گی, لیکن ہمارا ایمان اسے مانتا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا تو سچ کہا ہے. تو کہتے ہیں وہ الفاظ جس کو بد دعا کی گئی اس کے پاس لوٹتے ہیں. فَإِن كَانَ أَهْلًا لِذَلِكَ, اگر وہ اس کا اہل ہوتا ہے, اگر وہ لعنت کا حقدار ہے, اس پہ چلے جاتے ہیں, اور اگر وہ حقدار نہ ہو, رجعت الى قائلها, لوٹ کر کے آتے کہاں, بولنے والے پر, اسی پہ لعنتیں آ جاتی ہیں, اسی پہ بد دعائیں آ جاتی ہیں. یہ روایت امام ابو داؤد وغیرہ نے حسن درجے سے بیان کی ہے, تو اس سے پتا چلتا ہے کہ لعنتیں اپنا اثر دکھاتی ضرور ہیں. آخری روایت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام غالباً عید الاضحیٰ یا عید الفطر کا کوئی موقع تھا, عیدگاہ آئے اللہ کے نبی, عیدگاہ پر سے عورتوں پر سے اللہ کے نبی کا گزر ہوا, آپ نے کہا عورتوں سے کہ عورتوں دیکھو صدقہ کرتی رہو, کیونکہ مجھے جہنمیوں کی اکثریت تم کو دکھایا گیا ہے, میں نے دیکھا جہنم میں عورتیں بہت زیادہ ہیں. تو کہتے ہیں عورتوں نے پوچھا کیوں ہے اللہ کے نبی, ہم کیوں زیادہ ہوں گے؟ تو آپ نے کہا تکثرن اللعن, تم لعنتان زیادہ کرتی ہو, تمہاری زبان پر گالیاں زیادہ ہوتی ہیں, بد دعائیں زیادہ ہوتی ہیں. وتکفرن العشیر, اور تم کیا کرتی ہو, تم شوہروں کی بڑی ناشکری ہوتی ہو, شوہروں کی بڑی ناشکری ہوتی ہو تم لوگ. پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ ما رأیت من ناقصات عقل و دین, کہ میں نے ایسی عورتیں جو عقل میں بھی کم ہیں, دین میں بھی کم ہیں, کم ہوتے ہوئے بھی بڑے سے بڑے عقل مند شخص کے دماغ کو کھا جاتی ہیں, بڑے سے بڑے عقل مند سے عقل مند ترین شخص کے دماغ کو چڑھ کر جاتی ہیں, اڑا جاتی ہیں, اس کو غافل کر دیتی ہیں, جبکہ عقل میں بھی کم ہیں, دین میں بھی کم ہیں, لیکن اچھے اچھوں کو جیسے کہتے ہیں نا کہ ان کے دماغ کو غائب کر دیتی ہیں. پھر اللہ کے نبی نے جب یہ کہا تو لوگوں نے پوچھا کہ ہمارے دین اور عقل میں کمی سے کیا مطلب ہے اللہ کے نبی؟ تو آپ نے کہا دیکھو شریعت میں مرد کی گواہی ایک گواہی مانی جاتی ہے, عورت کی گواہی آدھی گواہی مانی جاتی ہے, دو عورتوں کی گواہی مل کر کے ایک گواہی بنتی ہے, یہ عقل کے اعتبار سے کمی ہوئی؟ کہا کہ ہاں یہ تو ہے, کیونکہ اللہ کا حکم جو ہے وہ حق ہے. اب وہ کیسے کم ہے, کیا کم ہے, اس سے الگ تھلگ اللہ نے کہا کہ دو عورتوں کی گواہی ہونی چاہیے ایک مرد کے مقابلے میں, تو اللہ نے جو کہا وہ سچ کہہ دیا, عورتوں نے مان لیا, ٹھیک ہے یہ تو ہم نے مان لیا. اب دین کا کیسے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو یہ دین عقل کا تو ہوا, دین کا ایسے کہ تم میں سے عورتیں جب حیض کا شکار ہو جاتی ہیں تو روزہ نہیں رکھتی ہیں, نماز نہیں پڑھتی ہیں, یہ دین میں کمی تو ہوتی ہے, سات دن آٹھ دن نماز چھوڑ کے بیٹھ جاؤ, روزہ چھوڑ کے بیٹھ جاؤ, یہ دین کی کمی ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ دین کی کمی شمار ہوگی. اس کو امام بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. یہ تمام روایتیں پیش کر کے مؤلف حفظہ اللہ جو بات بیان کرنا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کا ایک دوسرے پر لعنتان کرنا, برا بلا کہنا بڑی بری بات ہے, شریعت میں حرام ہے, شریعت میں حرام ہے کہ بندہ ایک دوسرے پر لعنتان کرے, ایک دوسرے پر اللہ کی لعنتیں بھیجنے لگے, ایک دوسرے کو برا بھلا ایسے کہے کہ اللہ کا غصہ ہو, جہنم جاؤ, جہنم رسید ہو, فلاں ہو, لعنتی ہو, یا پھر بربادی کی بد دعائیں, ہلاکت کی بد دعائیں. ایک مسلمان کے بھی ایسے نہیں ہوتا ہے, ایک مسلمان کے بھی ایسے نہیں کرتا ہے, اور مسلمان کے لیے ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے جانے چاہیے, کیونکہ کہتے ہیں اسم لعن المسلم, اگر کوئی کسی مسلمان پر لعن تان کرتا ہے
تو جس طریقے سے کوئی کسی مسلمان کو قتل کرے تو جتنا گناہ ہے، کسی مسلمان پر لعن طعن کرے تو اتنا ہی گناہ ہے اس کا، قتل کرنے پر جتنا گناہ ہے اتنا ہی گناہ لعن طعن کرنے والے پر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اور اسی طریقے سے یہاں پر یہ چیز ہی پتہ چلتی ہے کہ جس آدمی کی عادت ہی ہو جائے لعن طعن کرنے کی، برا بھلا کہنا، گالیاں بکنا، برا بھلا کہنا، گالیاں بکنا، جس کی عادت ہی یہ بن جاتی ہے تو وہ کبھی اپنے ایمان میں کامل نہیں ہو سکتا، کبھی اپنے ایمان کو مکمل نہیں کر پائے گا۔ ہو سکتا مومن رہ جائے تھوڑا سا صحیح، لیکن کامل مومن کبھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ تصدیق، سچا ماننا اللہ تعالیٰ کو، سچا ماننا، تصدیق جو ہوتی ہے، صدیق کا جو لقب ہے، یہ کبھی وہ پا نہیں سکتا صدیق کا لقب۔ اور صدیق کا لقب نہیں پائے گا تو کمال ایمان کہاں پہنچے گا، وہ ایمان کے کمال کو کہاں سے پہنچ پائے گا۔ اور اسی طریقے سے ایک نقصان یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کو گواہ بنا کے اٹھائے گا، پوری امتوں پر، جتنی امتیں اس سے پہلے گزری ہیں، ہزاروں انبیاء کی امتیں، ان تمام پر ہماری امت، امت مسلمہ گواہ بن کے آئے گی۔ تو قیامت کے دن جب امت گواہ بننا ہے تو یہ شخص نہیں بنے گا جو لعن طعن کر رہا ہے، اس کو گواہی کا منصب نہیں دیا جائے گا، گواہی اسے کبھی موقع اسے نصیب نہیں ہوگا۔ اور اسی طریقے سے ایک دوسرے پر اللہ کا غصہ، اللہ کی لعنت، جہنم، یہ تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں۔ اور یہ بھی اس میں پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی کسی پر لعنت بھیجتا ہے تو یاد رکھیں وہ اسی پہ لوٹ آتی ہے، اگر جس پر لعنت کیا ہے وہ اس کا حقدار نہیں ہے تو اسی پہ لوٹ کر کے آتی ہے۔ اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کا بھی پتہ ہے کہ انسان کو جانوروں پر، چیزوں پر، یا اسی طریقے سے کوئی بھی چیز ہو، جیسے بوٹل ہے اسے لعنت کر دیے، گر گیا بوٹل، پانی گر جائے، یا کوئی چیز ہو جائے، ہوا تیزی سے چل جائے، کوئی سامان اڑا لے جائے، یا کوئی پرندہ آ کے کچھ لے کے چلا جائے، یا کوئی جانور آ کے مار دے، یا گاڑی آ کے لگ جائے، کچھ بھی ہو لعن طعن نہیں کرنا چاہیے، لعن طعن نہیں کرنا چاہیے۔ یا پھر اپنی ہی گاڑی کو ستا رہی ہے، لعن طعن کر دیا اپنی گاڑی پہ، یہ تمام چیزیں ناجائز ہیں۔ لعنت اتر جائے گی اس پہ تو کبھی برکت نہیں آئے گی وہاں پہ، کہ برکت والے کام اس سے نہیں ہوں گے۔ تو ان تمام سے بچنا چاہیے۔ اور خصوصاً میں اپنی بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی زبان کو روکے رکھیں، اپنے بچوں پر لعنتیں، اپنے شوہروں کو برا بھلا کہنا، سہیلیوں کو برا بھلا کہنا، رشتہ داروں کو برا بھلا کہنا، پڑوسیوں کو برا بھلا کہنا، جس سے جھگڑ جائے اسے برا بھلا کہنا، جس سے کچھ تو میں ہو جائے اس کو لعنتیں کرنا، یا کسی سے معاملے میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو اس پر لعن طعن کرنے لگیں، یا بڑا افسوس ہے ان عورتوں پر جو اپنے شوہروں کو بد دعائیں کرتی ہیں، اپنے شوہروں کو بد دعائیں کریں، اپنے بچوں پر بد دعائیں کریں، بد دعائیں کرتے ہوئے ایسے کہ تو کبھی کامیاب نہیں ہوگا، تو کبھی یہ نہیں ہوگا، تجھے کبھی یہ نہیں ہو سکتا، اس قسم کے تمام الفاظ سے بچنے کی میں خصوصی طور پر تاکید کرتا اپنی بہنوں سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی بد دعائیں قبول ہو جائیں اور بچہ کبھی کامیاب نہ ہو، شوہر مر جائے، کچھ مسئلہ ہو جائے، کوئی مصیبت آ جائے، اور اگر وہ نہ ہو تو خود برباد ہوں گی، خود کبھی کامیاب نہیں ہوں گی، خود لعنتی ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تھا دعاؤں سے متعلق شریعت میں منع کردہ امور کے سلسلے کی آخری درس، آخری کڑی۔ انشاءاللہ اس کے بعد جو مسائل آ رہے ہیں وہ اس تعلق سے ہیں کہ انسان کے دل کو نرم رکھنا چاہیے، آخرت کی یاد رکھنی چاہیے، اور اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شریعت میں منع ہیں، تو اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔